اگر پاکستان کے وہ حالات ہوتے جو اٹلی کے ہیں، جو فرانس کے ہیں، جو امریکہ کے ہیں، انگلینڈ کے ہیں، میں آج پورا لاک ڈاؤن کر دیتا پاکستان کو. لیکن ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ 25% پاکستانی غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، جس کا مطلب وہ دو وقت کی روٹی نہیں کھا سکتے. آج اگر میں پورا لاک ڈاؤن کرتا ہوں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس میرے ملک کے رکشہ چلانے والے، چھابڑی والے، ریڑی والے، ٹیکسی والے، چھوٹے دکاندار، دیہاڑی والے، یہ سارے گھروں میں بند ہو جائیں گے. اور ان کے پاس کیا وسائل ہوں گے کہ یہ دو ہفتے تک گھروں کے اندر اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکیں؟ ہمارے پاس اتنی کیپیسٹی ہے کہ ہم ان ساروں کو گھروں میں کھانا پہنچا سکیں؟ ابھی ہماری کیپیسٹی نہیں ہے. یہ چائنا نے کیا تھا، لیکن چائنا دنیا کا دوسرا امیر ترین ملک ہے، اور انہوں نے جب کیا تھا تو ان کے پاس ایک پورا ایک سسٹم تھا، اور پیسہ تھا اور خوراک تھی، وہ کر سکے تھے. ہمارا اس وقت وہ صورتحال نہیں ہے. میں اگر پورا لاک ڈاؤن کرتا ہوں تو مجھے یہ سوچنا پڑے گا کہ ان میرے ان لوگوں کا کیا بنے گا، یہ جو 25% میرے غریب لوگ ہیں. جو میں کہہ سکتا ہوں وہ یہ کہ آپ کو خود اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کی طرف لے جانا چاہیے، آپ کو خود سیلف کوارنٹین کرنا چاہیے. سیلف کوارنٹین کا کیا مطلب؟ کہ اگر آپ کو کوئی فلو ہو رہا ہے یا زکام ہے یا کھانسی ہے، خود اپنے گھروں میں رہیں. اس کو سیلف کوارنٹین کہتے ہیں، بجائے ہسپتال جانے کے. کیونکہ 90% آپ کو اگر کرونا وائرس ہوتا ہے تو آپ کو کوئی ایک فلو کی طرح ہوگا، چند دنوں کے بعد آپ ٹھیک ہو جائیں گے. ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے بوڑھے ہیں، جن کا ہماری ذمہ داری ہے دھیان رکھنا، ان کو جانا پڑے گا ہسپتال، جن کو سانس کی مشکلات ہوں، تو ان کے لیے ہم نے ہسپتال میں جگہ رکھی ہوئی ہیں. لیکن اگر یہ بیماری تیزی سے پھیلتی ہے، اور تیزی سے تب پھیلے گی اگر ہم احتیاط نہیں کریں گے، اگر میری عوام احتیاط نہیں کرے گی، اور اگر وہ شادیاں اپنے گھروں میں کرے گی، اور وہ کھانے لوگوں کے گھروں میں کریں گے، اور جا کے اس ٹائم پہ چھٹی بنائیں گے، سارے مل ملا کے کچھ لوگ جمع ہو جائیں گے، تو اگر یہ تیزی سے پھیلتی ہے، ہم بہت بڑا ظلم کریں گے اپنے بوڑھوں کے اور بزرگوں کے اوپر، کیونکہ ان کی جانوں کو خطرہ ہے اگر ان کو کرونا ہو جائے. اس لیے اپنے اوپر ڈسپلن کریں، حکمت اور عقل کا استعمال کریں. ہم نے بڑے بڑے شاپنگ مالز اب ساری جگہ بند کر دیے ہیں، ہم نے سکولز، یونیورسٹیز، کرکٹ میچز سب ختم کر دیے ہیں. لیکن آخر میں آپ کے اوپر، آپ کی ذمہ داری ہے کہ خود اپنے اوپر احتیاط کریں. دیکھیں، ایک انسان کو اللہ نے کہا ہے کہ اس کے ایمان کو اللہ مشکل وقت سے آزماتا ہے. اصل انسان کے ایمان کا پتہ چلتا ہے کہ وہ مشکل وقت میں کیا کھڑا رہتا ہے یا نہیں. اسی طرح ایک قوم کا ایک مشکل وقت میں پتہ چلتا ہے کہ کیا کیریکٹر ہے. میں نے اپنی قوم کو 2005 کے زلزلے میں دیکھا ہوا ہے، اور میں نے اپنی قوم کو 2010 میں جب فلڈ آئے ہیں تب دیکھا ہوا ہے. مجھے فخر ہے اپنے قوم کے اوپر. بڑے بڑے ہمیں تکلیفیں بھی ہیں کہ ہماری قوم نے کئی جگہ وہ نہیں کیا جو ہم سمجھتے تھے، لیکن جو ان دو مشکل وقتوں میں پاکستانی قوم نے کیا ہے، چاہے بیرون ملک پاکستانی تھے یا یہاں، ساری قوم نے مل کے ان کا مقابلہ کیا ہے اور ہم نکل آئے ان دونوں مشکل وقتوں سے. آج بھی مجھے آپ کی ضرورت ہے. آپ نے اگر صحیح معنی میں احتیاط نہ کی، ہم ساری قوم کو نقصان ہوگا. اگر میں پوری طرح لاک ڈاؤن لگاؤں گا، اس کے اور اثرات ہوں گے، اور وہ سب کو مشکلیں پڑیں گی. اس لیے آج میں کہہ رہا ہوں کہ اپنے اوپر ڈسپلن، اپنے اوپر لاک ڈاؤن بھی کریں، اور پھر اگر کوئی بھی آپ کو کھانسی ہوتی ہے، نزلہ، زکام ہوتا ہے، خود سیلف کوارنٹائن کریں، گھر میں رہیں. اور آپ جتنا اس ڈسپلن کے اوپر چلیں گے، انشاءاللہ اس طرح جس طرح چائنا نکلا ہے اس مشکل وقت سے، ہم بھی نکل جائیں گے. اور اس لیے میں آپ سے پوری امید لگا کے بیٹھا ہوں کہ آپ نے مجھے مایوس نہیں کرنا. آپ اپنے ذہن میں ڈال لیں کہ میں سارا وقت، میں اور میری ٹیم صرف یہ سوچ رہی ہے کورونا وائرس کا کیسے مقابلہ کرنا ہے،
हमने अपनी बिजनेसेस को कैसे देखना है, इंडस्ट्री को कैसे देखना है। इंशाल्लाह परसों मैं इसके ऊपर पूरी आपके सामने आऊँगा और बताऊँगा कि हम क्या क्या करने लगे अपनी इंडस्ट्री के लिए, अपनी बिजनेस के लिए, अपनी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के लिए। लेकिन जो आपको खौफ है कि यहाँ अनाज की कमी ना हो जाए, कोई आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास खाने पीने की चीज़ें इतनी हैं कि हमें किसी किस्म का किसी को लोगों को ज़खीरांदोज़ी करने की ज़रूरत नहीं है। जो आखिर में मैं कहना चाहता हूँ, हमें ख़तरा सबसे ज़्यादा किससे है? कोरोना वायरस से ज़्यादा ख़तरा हमें एक अफरा तफरी से है, पैनिक से है। अगर लोग घबरा गए, सारों ने जाके चीज़ें खरीदने शुरू कर दी, पैसे वाले लोगों ने अपने घरों में सामान जमा करना शुरू कर दिया, वो कमी हो गई और उसकी वजह से लोग घबरा के और वो हरकतें करना शुरू कर दें जिससे वाकई हमारे माशरे को नुकसान होगा। कोरोना से ज़्यादा नुकसान अफरा तफरी से होगा, पैनिक से होगा। इसलिए आपको मेरे पे पूरा इतमाद करना चाहिए, ये अपने जेहन में डाल लें कि सारा वक्त मैं इसी चीज़ के ऊपर, मैं और मेरी टीम सोच रही है कि हमने कैसे इस वायरस से निकलना है, कैसे आपकी ज़िंदगी बेहतर करनी है, आसान करनी है, कैसे आपकी मुश्किलें कम करनी है। जो मैं आखिर में एक चीज़ कहूँगा, ये जो घबरा के अफरा तफरी एक माशरे में मचती है, और इसमें मैं मीडिया को आज फिर कहूँगा।